وزیر اعظم عمران خان سے امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی مشیر اور بیٹی ایوانکا ٹرمپ نے ملاقات کی۔ مزید آگے بڑھنے سے پہلے اگر آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ضرور سبسکرائب کریں۔ وزیر اعظم عمران خان ورلڈ اکنامک فورم کے اجلاس میں شرکت کے لیے 3 روزہ دورے پر ڈیوس میں موجود ہیں۔ وزیر اعظم عمران خان نے ورلڈ اکنامک فورم کے اجلاس سے خطاب کیا اور سیشن میں سوالوں کے جوابات بھی دیے۔ دورے کے دوسرے روز وزیر اعظم نے مختلف ممالک کے سربراہان مملکت، عالمی اداروں کے صدور اور چیف ایگزیکٹو آفیسر سے ملاقاتی کی۔ وزیر اعظم عمران خان نے امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی بیٹی اور مشیر ایوانکا ٹرمپ سے بھی غیر رسمی ملاقات کی۔ غیر رسمی ملاقات کے دوران وزیر اعظم کے ہمراہ معاون خصوص برائے اوورسیز پاکستانی زلفی بخاری بھی موجود تھے۔ اس کے علاوہ عزیز وزیر اعظم عمران خان سے اردن کے وزیر اعظم عمر رزاق نے ملاقات کی، جس میں باہمی دلچسپی کے امور پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ خیال رہے کہ گزشتہ روز وزیر اعظم عمران خان نے امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ سے بھی ملاقات کی تھی، جس میں مسئلہ کشمیر اور افغانستان پر تبادلہ خیال کیا گیا۔